सब्जियों की नर्सरी की मशीनी काश्त। सब्जियां अपनी ग़िज़ाई और तबई अहमियत की वजह से हिफाजती खुराक के नाम से मंसूब की जाती हैं। इनमें सेहत को बरकरार रखने के लिए तमाम ज़रूरी अज्जा वाफर मिकदार में पाए जाते हैं, जो कि दीगर ग़िज़ाई अजनास में कलील मिकदार में मिलते हैं। माहिरीन के अंदाजे के मुताबिक इंसानी जिस्म की बेहतरीन नशोनुमा और बढ़ोतरी के लिए ग़िज़ा में सब्जियों का इस्तेमाल 250 ता 300 ग्राम फीकस रोजाना होना जरूरी है, जबकि पाकिस्तान में सब्जियों का फीकस रोजाना इस्तेमाल 100 ग्राम से भी कम है। सब्जियों के इस कम इस्तेमाल की बड़ी वजह कम पैदावार है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 35 से ज्यादा मुख्तलिफ किस्म की सब्जियां काश्त की जाती हैं। पाकिस्तान में 23 मिलियन हेक्टेयर पर मुख्तलिफ फसलें लगाई जाती हैं, जिनमें सब्जियों की काश्त सिर्फ 3% रकबे पर है। आबादी के बढ़ने की वजह से खुराक खासकर सब्जियों की मांग में इजाफा हो रहा है, जबकि सब्जियों का ज़ेर काश्त रकबा न बढ़ने के बराबर है। सब्जियां मसलन मिर्च, टमाटर और प्याज वगैरह की काश्त में ज्यादातर मुश्किलात नर्सरी की मुंतकली के दौरान आती हैं। आमतौर पर सब्जियों की पनीरी को खेत में मजदूरों की मदद से मुंतकिल किया जाता है, जिसमें पैसा और वक्त दोनों ज्यादा खर्च होते हैं। खेत मजदूरों की मदद से लगाई जाने वाली पनीरी के पौधों और कितारों में सिफारिश करदा फासला बरकरार रखना मुश्किल होता है और फसल में बेतरतीबी नजर आने के साथ पैदावार भी कम होती है, जबकि ट्रांसप्लांटर के इस्तेमाल से नर्सरी की मुंतकली में खर्च भी कम आएगा और पैदावार में भी खातरखा इजाफा होगा। सब्जी की पनीरी की काश्त का रिवायती तरीका। पाकिस्तान के दरमियाने और बड़े खेतों में सब्जियों की काश्त के लिए 90 से 120 सेंटीमीटर चौड़े और 30 सेंटीमीटर ऊंचे बेड तैयार किए जाते हैं। ये बेड ट्रैक्टर के बेड शेपर के जरिए तैयार किए जाते हैं। बेड्स पर सिफारिश के मुताबिक कतारों में मजदूरों के जरिए पनीरी को ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है और पौधों के इर्द गिर्द मट्टी को जमा दिया जाता है, जिसको रेज्ड बेड प्लांट कहा जाता है। इस तरीकाए कार में 74 से 105 मर्दाना घंटे फी एकड़ दरकार होते हैं। बाज़ औक़ात रिजर की मदद से वटें यानी रिजेस बनाकर बजरिया मजदूर नर्सरी मुंतकिल कर दी जाती है। इस तरीके के लिए 122 के करीब मर्दाना घंटे फी एकड़ दरकार होते हैं। बाकी तमाम रवायती तरीकों की निस्बत खालियां या वटे बनाकर पौधे लगाना निस्बतन आसान होता है। बारिश के पानी जमा होने की सूरत में पौधे को कम नुकसान होता है। बाज़ औक़ात हाथों से पनीरी लगाने की बजाय ट्रांसप्लांट टूल इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके तरीकाकार में सबसे पहले टूल को जमीन में दाखिल कर दिया जाता है। नर्सरी को चैनल के जरिए फीड करके हैंडल के मैकेनिज्म से प्लांटिंग यूनिट को खोल दिया जाता है। इस तरह पौधा जमीन में मतलूबा गहराई पर लग जाता है। टूल की लंबाई अमूमन 1.5 से 2.5 फुट तक होती है। इस टूल की मदद से मुंतकली में मजदूर को टूल और पनीरी रखने वाली ट्रे दोनों को साथ लेकर चलना पड़ता है। ये भी मेहनत और वक्त तलब काम है, जबकि सब्जियों की काश्त का दौरानिया बहुत कम होता है। इस अमल के लिए तकरीबन 75 मर्दाना घंटे फी एकड़ दरकार होते हैं। ये रिवायती तरीकाकार बहुत मेहनत तलब, महंगा और पौधों के दरमियान यकसा फासला हासिल नहीं कर पाता। इन सब अवामिल पर काबू पाने और मुख्तलिफ सब्जियों की पनीरी मुंतकिल करने के लिए जदीद वेजिटेबल नर्सरी ट्रांसप्लांटर मुतारिफ करवाए जा रहे हैं। ये ट्रांसप्लांटर खेत में दर्ज झैल काम सर अंजाम देते हैं। फरो ओपनर्स की मदद से मतलूबा गहराई तक ट्रेंच बनाना, पौधों को खोदे हुए ट्रेंच में रखकर इर्द गिर्द मट्टी मजबूती से लगाना, कितारों और पौधों के दरमियान मतलूबा फासला बरकरार रखना। वेजिटेबल नर्सरी ट्रांसप्लांटर की 2 बड़ी इकसाम मौजूद हैं: ऑटोमेटिक नर्सरी ट्रांसप्लांटर, सेमी ऑटोमेटिक ट्रांसप्लांटर। ऑटोमेटिक नर्सरी ट्रांसप्लांटर में एक तरीका ट्रे के जरिए इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें ट्रांसप्लांटर खुद ट्रे के जरिए नर्सरी को उठा लेता है। ट्रांसप्लांटर इस्तेमाल किए जाने वाली नर्सरी की बुनियाद पर मुख्तलिफ किस्म के डिजाइन किए जाते हैं। नर्सरी को खींचकर बराह रास्त तैयार शुदा नरम जमीन में लगाने के लिए ऑटोमेटिक ट्रांसप्लांटर इस्तेमाल किया जाता है। बाज़ औक़ात खुदकार ट्रांसप्लांटर के लिए एक अलहदा पनीरी या ट्रे या मुख्तलिफ ट्रे का मजमूआ तैयार किया जाता है। जिस ट्रे में नर्सरी को तैयार किया जाता है, उसमें खुलियात 20x10, 16x8 और 24x12 के होते हैं। सेमी ऑटोमेटिक ट्रांसप्लांटर की ट्रे में मजदूरों की मदद से नर्सरी को मुंतकिल किया जाता है। बाज़ औक़ात हर ट्रे के साथ एक टैंक मुंसलिक होता है,
جو پودے لگانے کے بعد پانی دینے اور پانی ملی کھاد دینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ چلنے کے لحاظ سے سیمی آٹومیٹک ٹرانسپلانٹر یا تو خود سے چلنے والے یا ٹریکٹر سے چلنے والے ہوتے ہیں۔ خود سے چلنے والے ٹرانسپلانٹر بہت قیمتی اور نایاب ہیں۔ ان کو چلانے کے لیے آپریٹرز کو مشین کے آپریشن اور پودوں کو لگانا دونوں پر توجہ دینی پڑتی ہے، جبکہ ٹریکٹرز کے پیچھے کھینچے جانے والے سیمی آٹومیٹک ٹرانسپلانٹرز پر بیٹھے مزدوروں کو صرف پودوں کی نرسری پر توجہ دینی پڑتی ہے۔ ٹریکٹر سے کھینچا جانے والا ٹرانسپلانٹر مٹی میں ٹرینچ بنا کر نرسری کو خود لگاتا ہے، جبکہ اس پر بیٹھے مزدور ٹرے سے نرسری کے پودے اٹھا کر پاکٹ یونٹ میں رکھتے جاتے ہیں۔ ٹرانسپلانٹر کی میکینیکل تفصیل۔ سبزیوں کا ٹرانسپلانٹر مندرجہ ذیل حصوں پر مشتمل ہوتا ہے: ٹریکٹر لنک پوائنٹ، پنیری رکھنے کا ٹرے، سیڈلنگ ڈراپ ٹیوب، پودے لگانے کے لیے مختلف قسم کا یونٹ، فرو اوپنر، گہرائی ایڈجسٹمنٹ وہیل، مٹی کو پودوں کے ساتھ کمپیکٹ کرنے والے وہیل، پودوں اور کتاروں کے درمیان مطلوبہ فاصلہ برقرار رکھنے کی میٹرنگ ڈیوائس، اور مزدوروں کے بیٹھنے کے لیے نشستیں ہوتی ہیں جو سیمی آٹومیٹک ٹرانسپلانٹر کا پودا لگانے والے یونٹ میں پودا رکھتے ہیں، جبکہ آٹومیٹک ٹرانسپلانٹر میں ایک سیڈلنگ پک اپ ڈیوائس ہوتی ہے جو پودے لگانے والے یونٹ میں ٹرے سے خود پودے منتقل کرتی ہے۔ پنیری رکھنے کا ٹرے۔ پودے لگانے والے یونٹ کو پنیری مہیا کرنے کے لیے پودوں کو ایک مستطیل ٹرے میں جمع کرنا ہوتا ہے۔ اس کا اوپر والا حصہ کھلا ہوتا ہے۔ لمبے پودے لگانے والی پنیری کے لیے کنویئر بیلٹ استعمال کیا جاتا ہے۔ سیمی آٹومیٹک ٹرانسپلانٹر کی ٹرے میں 200 کے قریب پودے رکھنے کی گنجائش ہوتی ہے، اور ٹرے پودے لگانے والے یونٹ کے برابر یا اوپر بنائے جاتے ہیں، جبکہ آٹومیٹک ٹرانسپلانٹر میں ٹرے کو ایسی جگہ بنایا جاتا ہے جس کی سمت ٹرے سے پودے لگانے کے لیے پک اپ ڈیوائس موزوں طور پر استعمال کی جا سکے۔ فرو اوپنر۔ عام طور پر یہ ڈبل سائیڈ یعنی سیدھا رنر قسم کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ عام طور پر خشک اور ڈھیلے والی زمین کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ پودے لگانے والا یونٹ۔ پودے لگانے کا یونٹ پودوں کی تعداد اور پودوں کے درمیان وقفہ جو کہ پہلے سے طے شدہ ہوتا ہے اس کی بنیاد پر بنایا جاتا ہے۔ مختلف سبزیوں کو لگانے کے لیے مختلف قسم کے یونٹ استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سی دیگر اقسام کے ٹرانسپلانٹر دنیا بھر میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ ٹرانسپلانٹر کے مسائل۔ مختلف سبزیوں کی پنیری کی جڑیں 5 سینٹی میٹر یا اس سے بڑی ہوتی ہیں، یا پنیری کی جڑیں ایک دوسرے کے ساتھ الجھی ہوئی ہوتی ہیں۔ اس صورتحال میں ٹرانسپلانٹر صحیح طریقے سے کام نہیں کرتا۔ اس کے حل کے لیے ٹرانسپلانٹر کے ذریعے پنیری لگانے سے پہلے پنیری کی جڑوں کو علیحدہ کر دیا جاتا ہے اور سفارش کردہ لمبائی تک جڑوں کو کاٹ دیا جاتا ہے تاکہ ٹرانسپلانٹر کی کارکردگی کو بڑھایا جا سکے۔ پنیری کو اکھاڑتے اور ٹرے سے پلانٹنگ یونٹ میں منتقل کرتے وقت کبھی کبھار پنیری کے پودے مڑ جاتے ہیں، جو کہ پودوں کی نشو و نما میں کمی لاتا ہے اور پیداوار میں بھی کمی واقع ہوتی ہے۔ اس کے حل کے لیے پنیری کو مڑنے سے بچانے کے لیے ایک تو پنیری اکھاڑتے وقت زمین میں پانی لگا دینا چاہیے، اور دوسرا سیڈلنگ ٹرے کی پلانٹ یونٹ کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ صحیح طریقے سے کی جائے۔ بعض اوقات ٹرانسپلانٹر یونٹ پودے کو زمین میں صحیح طریقے سے نہیں لگاتا تو پودا گر جاتا ہے۔ اس کے حل کے لیے پنیری منتقل کرنے سے پہلے زمین کو اچھی طرح تیار کیا جائے اور ٹرانسپلانٹنگ یونٹ کو سبزی کی اقسام کے لحاظ سے سفارش کردہ ٹرانسپلانٹنگ یونٹ استعمال کیا جائے۔ بعض اوقات صحیح طریقے سے منتقل کی گئی پنیری کے پودے بھی مرجھا جاتے ہیں۔ اس کے حل کے لیے پنیری کو منتقل کرنے کے لیے بارش کا موسم اور انتہائی گرم موسم کو سلیکٹ نہ کیا جائے۔ زیادہ گرمی کی صورت میں صبح یا شام کو ٹھنڈے موسم کو اختیار کیا جائے اور زمین کو صحیح طریقے سے تیار کیا جائے۔ پنیری کو صحیح وقت پر منتقل نہ کیا جائے تو پتوں کا رنگ تبدیل ہونے لگتا ہے، پتے بڑے اور تنے پتلے ہونے لگتے ہیں۔ اس کے حل کے لیے پنیری کو جہاں اگایا جاتا ہے وہ ایک محدود جگہ ہوتی ہے۔ جیسے ہی نشو و نما شروع ہوتی ہے تو فاسفورس اور نامیاتی مادے دھیرے دھیرے ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پنیری کو صحیح وقت پر منتقل کرنے کا مقصد ان پودوں کو صحیح نشو و نما کے لیے صحیح مقدار میں نامیاتی مادے ملیں اور صحیح نشو و نما ہو۔ بہت زیادہ خشک یا کھڑے پانی والی زمین میں ٹرانسپلانٹنگ یونٹ صحیح طریقے سے کام نہیں کرتا، جس کی وجہ سے نشو و نما اور پیداوار میں کمی آتی ہے۔ اس مسئلے کے حل کے لیے مشینی ٹرانسپلانٹنگ کا پنیری منتقل کرنا اس وقت زمین میں کھڑے پانی کی گہرائی پر منحصر ہے۔
اگر زمین میں پانی کی گہرائی 1 یا 2 سینٹی میٹر سے تجاوز کر جائے تو پنیری کا ٹرانسپلانٹ سے منتقل کرنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر بہت خشک اور ڈھیلے والی زمین ہو تو اس میں بھی پلانٹنگ یونٹ صحیح کام نہیں کرتا۔ اس لیے زیادہ سرمایہ کاری والی مشینوں کو استعمال کرنے سے پہلے سفارش کردہ زمین کو تیار کیا جاتا ہے۔